السلام علیکم. میری کامیابی کے انٹرویو میں آج ہمارے ساتھ مری شان اقبال موجود ہیں جو کہ ڈائریکٹر ہیں ون ہار اسکولنگ سسٹم ون ہار بینک آف ایجوکیشن اور سی ای او ہیں ون ہار انٹرپرائزز ون ہار گروپ آف کمپنیز ون ہار ٹریول اینڈ ٹوریزم سروسز. آئیے جانتے ہیں ان کی کامیابی کے بارے میں. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ میں بھی ٹھیک ٹھاک. سر آپ ہمیں یہ بتائیں ون ہار کا مطلب کیا ہے؟ ون ہار کا مطلب بیسکلی اجالا کر, یعنی کہ ایک اجالا روشنی کی طرح. اس کو ہم نے جیسے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ بنایا تو اس میں ہم نے ایک ایسی روشنی کنسیڈر کیا ہے جو تعلیم کی روشنی ہے, علم کی روشنی ہے. تو ہمارا ایک جو ویژن ہے, جو ہمارا موٹو ہے, وہ بھی یہی ہے کہ ہم اسٹوڈنٹس کو تعلیم فراہم کریں, اور اسی بیس پر جو ہے ہم نے اس کا نام ون ہار رکھا. اچھا ہوا سر, یہ بتائیں کہ ون ہار انسٹیٹیوٹ میں اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹیز کیا ہوتی ہیں؟ یہاں پہ ون ہار میں مختلف کورسز کروائے جا رہے ہیں, جیسا کہ کمپیوٹر کورسز, انگلش لینگویج, آئلٹس بھی ہم یہاں پر کروا رہے ہیں اسٹوڈنٹس کو. مارننگ میں ہمارے پاس اسکولنگ سسٹم ہے, ون ٹو میٹرک کلاسز ہو رہی ہیں ون ہار میں, ون ہار اسکولنگ سسٹم کے نام سے. ایوننگ میں ہم کمپیوٹر کورسز, انگلش لینگویج, ٹیوشن پلس کوچنگ بھی کروا رہے ہیں یہاں پر اسٹوڈنٹس کے لیے ون ہار میں. اس کے علاوہ جو اسٹوڈنٹس یہاں پر پڑھ رہے ہیں ان کے لیے تو یہ ایکٹیویٹیز ہیں, لیکن جو اسٹوڈنٹ ہمارے پاس نہیں پڑھ رہے تو ان کے لیے بھی ہم وقتاً فوقتاً کچھ ورک شاپس کرواتے رہتے ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم کچھ جیسا کہ پبلشرس کو یہاں پر انوائٹ کرتے ہیں, ان کو بلواتے ہیں, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی فائدہ ہوتا ہے. ویسی بات اتنی بکس وغیرہ پبلش ہوتی ہے تو وہ زیادہ بہتر اس کو سمجھا سکتے ہیں کس طریقے سے انہوں نے یہ کیا, اس کے پیچھے کانسیپٹ ہے. تو ان پبلشرس کو ہم یہاں بلاتے ہیں, پھر اسٹوڈنٹس کو ورک شاپ بلواتے ہیں. اس میں ہمارے اپنے اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں, کچھ اسٹوڈنٹس ہم دوسرے اسکول سے بھی بلواتے ہیں. پھر ان کے کمپٹیشنس وغیرہ بھی کرواتے رہتے ہیں, جیسا کہ اسپیلنگس کے حوالے سے لے لیں اور اسپیچز کے حوالے سے لے لیں, تو مختلف کمپٹیشنس وغیرہ بھی ہم کرواتے رہتے ہیں وقتاً فوقتاً. اسی طرح بہت سی ورک شاپس ہم انٹرنل طور پہ بھی کروا چکے ہیں, ون ہار کے اندر بھی کروا چکے ہیں اور باہر بھی کروا چکے ہیں. تو بہت سی ایکٹیویٹیز کروائی جا رہی ہیں اسٹڈی سے ریلیٹڈ, اور اسٹڈی سے ہٹ کر بھی جو فزیکل ایکٹیویٹیز ہیں اس کے لیے بھی ون ہار کافی کام کر رہا ہے. ان دی اینڈ آپ یوتھ کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ یوتھ کو میسج یہی دینا چاہیں گے کہ صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ جو آپ کی یہ ایج ہے یا یہ جو وقت ہے, اس کو آپ اپنے اچھے کام کے لیے یوٹیلائز کریں, چاہے وہ اسٹڈی سے ریلیٹڈ ہو, چاہے وہ فزیکل ہو, چاہے وہ آپ کی ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہو, کوئی بھی کام ہو, تو اچھے کاموں کے لیے اپنے وقت کو نکالیں. اسی طریقے سے میں ان کے علاوہ ان کے والدین کو بھی یہ میسیج دیتا ہوں کہ وہ بھی نوٹ کریں کہ ان کے بچوں کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں. تو ایک تو والدین کے لیے بھی میسیج ہے کہ اپنے بچوں کے لیے آپ ٹائم نکالیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس کئی والدین ایسے بھی ہیں جو بہت زیادہ اپنے بچوں کو لے کر جو ہے پریشان ہوتے ہیں یا وہ فکر کرتے ہیں اپنے بچوں کی, تو ان کے بچے ان والدین کی بنسبت یہاں پر ان کے بچے بہت اچھا رسپانس دیتے ہیں اور اچھا رزلٹ دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ سر, آپ نے اس انٹرویو کے لیے اپنا ٹائم نکالا. تھینک یو سر, موسٹ ویلکم. اسی کے ساتھ ساتھ آج کے انٹرویو کا اختتام ہوا جاتا ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.